पहले उबैदुल्लाह की खयानत की खबर मदाइन तो पहुंचने दो, उसके बाद चंद खतूत और चंद सफ़ीर अबा मोहम्मद के पास भेज दो, फिर सुलह का तकाजा करो। सुलह का तकाजा कबूल करेगा? नहीं नहीं, वो हरगिज़ तुमसे सुलह नहीं करेगा। क्यों? होशियार रहो, ये फर्जंद अली इब्न अबी तालिब है। बगैर किसी शक को तरद्दुद जल्द या देर तलवार उठाएगा, और जब फौज की कम हिम्मती से न उम्मीद होगा, उस वक्त फिर वो तन्हा ही तुम पर बरस पड़ेगा और मरते दम तक तुम्हें नहीं छोड़ेगा और तुम्हारी हुकूमत का पाया हिला कर रख देगा। यही वो चीज़ है कि जिससे तुम्हें परहेज करना चाहिए। माविया इब्न अबू सुफियान सुलह का तकाजा करता है और हसन इब्न अली जंग चाहते हैं। तुम ऐसा कह के ये बताना चाहते हो कि मुसलमानों का खून नहीं बहना चाहिए और ख़ानदान रसूल की बेहुरमती नहीं होनी चाहिए। तुम्हारा ये कहना बाइस होगा उन पर जो बुज़दिल और डरपोक हैं, उन पर जो जंग के अंजाम से खौफज़दा हैं, और ऐसी सूरत में वो हसन इब्न अली का साथ छोड़ देंगे। लेकिन उसके ऐसे साथी भी हैं जो जंग से कम किसी चीज पर राजी नहीं होंगे। हाँ, मैं जानता हूँ, ये गिरा खवारिज के हाथों ही खुलेगी। खवारिज? तुम लोग क्या जानना चाहते हो? इस छावनी में क्या हो रहा है? आज तुमने क्यों नमाज पढ़ाई? उबैदुल्लाह इब्न अब्बास कहाँ हैं? उबैदुल्लाह इब्न अब्बास का जानना चाहते हो? सुनो, बताता हूं। सुनो, ए लोगो सुनो, उबैदुल्लाह इब्न अब्बास हमारे पास है। कल रात वो खुद चलकर अमीर अल मोमिनीन मुआवियत इब्न अबी सुफियान के खेमे तक आए और लाखों दिरहम का इनाम पाया। मोहम्मद, आओ मोहम्मद, क्या बात है? उबैदुल्लाह फरार हो गए। क्या कहा? लश्कर को छोड़कर बताए बगैर भाग गए। उबैदुल्लाह याकूब और कैस को खबर कर। इब्न अब्बास भाग गए। मुआविया के सिपाह से जा मिले। आओ, अंदर आ जाओ।
السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम. तशरीफ लाइए. हम सुलह नहीं करेंगे, हम लड़ेंगे, हम मुआविया के साथ लड़ेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, हम जंग करेंगे, मुआविया के साथ जंग करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, हम लड़ेंगे, हम मुआविया के साथ लड़ेंगे, हम सुलह नहीं करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, हम जंग करेंगे, मुआविया के साथ जंग करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, हम लड़ेंगे. मुआविया के साथ लड़ेंगे, हम सुलह नहीं करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हम सुलह नहीं करेंगे, हम जंग करेंगे, मुआविया के साथ जंग करेंगे, कभी सुलह नहीं करेंगे. हुज्र, अदी, मुगैरा इधर क्या कर रहा है? मुआविया की जानिब से अबा मोहम्मद के लिए क्या पैगाम लाया है? हमें क्या मालूम, वो हसन इब्न अली से बात करने आया है. हसन इब्न अली ने क्यों हिंदा की औलाद के कासिद को कबूल किया? क्यों कबूल किया? क्यों कबूल किया उस कासिद को? क्या ये सही है? क्या ये सही है? हाँ, कबूल किया है, सिर्फ मुस्लिमीन की बहबूदी की खातिर. हम उनके फरमान में हैं, वो हमारे फरमान में नहीं है. क्या ये सही है कि अबा मोहम्मद उबैदुल्लाह के तस्लीम होने के बाद मुआविया से सुलह करना चाहते हैं? क्या ये सही है? क्या ये सही है? क्या ये सही है? क्या ये सच है कि उबैदुल्लाह के भाग जाने के बाद मस्कन की सिपाह मुंतशिर हो गई है? झूठ है. आज सुबह मस्कन से खासिद आया है. कैस इब्न साद ने लश्कर की सालारी अपने ओहदे ले ली और इमाम के फरमान के मुंतजिर है. ठीक है, हम यही इंतजार करते हैं जब तक कि मुआविया के भेजे हुए बाहर नहीं आ जाते और हसन इब्न अली हमें बता नहीं देते कि इनके दरमियान क्या बातचीत हुई है. ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये सही है. वो देखो, जासूस मिल गया. कौन सा? वही जो हमारे सरगना है और जो हमें कूफे में एक बार तलाश भी कर रहा था. कहाँ? वो देखो सामने. हम इंतजार करेंगे. बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ. मैं कह रहा हूं बैठ जाओ. बैठते क्यों नहीं? खुदा की कसम, अगर हसन इब्न अली ने मुआविया के साथ सुलह कर ली तो मैं भी वही करके रहूंगा जो इब्न मुलजिम ने किया. खुदा की कसम, तुमने मेरे दिल की बात कही है. मैं भी यही सोच रहा था. क्या तुम वाकई मेरा साथ देने के लिए तैयार हो ताकि हम दोनों इस काम को आखिर तक पहुंचा दें? जी हाँ, जी हाँ. चाहे हम लोगों की जान भी खतरे में पड़ जाए. हाँ, जरूर. तो लाओ अहद करते हैं, दोनों मिल के उसे कत्ल करेंगे, चाहे हमारी जान भी चली जाए. मुगैरा ने फितने की नीयत से मदाइन में कदम रखा था. वो इस बात पर मामूर था कि खवारिज के सरदारों, बुजुर्गान कूफा और कबाइल के रुआसा के ख़यानत आमेज़ खतूत के बारे में इमाम हसन अलैहिस्सलाम को मुत्तले करे और इमाम को उनकी हिमायत से नाउम्मीद कर दे. ये वही लोग थे जो इमाम की बैअत के लिए नहायत मुश्ताक और बेताब थे. इमाम ने कूफियों के खतूत और उनके दस्तखत को कोई अहमियत नहीं दी, इसलिए कि पहले से इमाम को इस बात का खदशा था
کیونکہ ان کے رجحانات حوث رانیوں اور اخلاقی گراوٹ سے بخوبی واقف تھے۔ دعوت جہاد کے ابتدائی لمحات ہی سے اس دو چہرے رکھنے والے منافق اور فریبکار گروہ نے ان کے لیے بہت سی مشکلات کھڑی کر دی تھیں۔ لہٰذا امام نے مغیرہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، میں انہیں پہلے سے اور تم سے زیادہ پہچانتا ہوں اور ان کی دنیا پرستی اور لالچی طبیعت کا تجربہ رکھتا ہوں۔ پھر مغیرہ اور اس کے ساتھیوں کو فرمان الہی کی پیروی اور گناہوں سے دوری اور سرکشی سے اجتناب کی دعوت دی، اور ساتھ خدا اور رسول خدا کے سامنے ان کی ذمہ داری انہیں یاد دلائی۔ لیکن جیسے ہی مغیرہ نے خیمے سے باہر قدم رکھا، دو پہلو اور کنایہ آمیز الفاظ میں مدائن میں صلح و سازش کی راہ ہموار کرنے کے حوالے سے اپنے ناپاک عزائم سے لوگوں کو آگاہ کر کے فتنے کی آگ کو اور بھی بھڑکا دیا۔ مغیرہ، ہمیں بتاؤ تم نے حسن ابن علی سے کیا بات چیت کی ہے؟ حسن ابن علی خود تمہیں بتا دیں گے اگر ضروری سمجھے۔ بالکل ضروری ہے۔ میں فقط اتنا ہی کہہ سکتا ہوں کہ حسن ابن علی سے زیادہ کوئی بھی مسلمانوں کے جان و مال کا ہمدرد و خیر خواہ نہیں ہے۔ سنا تم لوگوں نے؟ سنا اس ملعون نے کیا کہا؟ کیا سمجھا اس کی باتوں سے؟ اس کی باتوں سے صلح اور سازش کا پتہ نہیں لگتا؟ کیوں شور کر رہے ہو؟ شور نہ کرو، آرام سے بیٹھ جاؤ، خاموش ہو جاؤ، شور کرنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ وہی تو ہو تم لوگ جس نے خوشی سے حسن ابن علی کے ہاتھ پر بیعت کی تھی۔ اب تمہیں کیا ہو گیا ہے نامردو؟ پل پل میں کیوں رنگ بدلتے ہو؟ حسن ابن علی معاویہ کے ساتھ صلح کرنا چاہتے ہیں، سمجھے؟ معاویہ کے ساتھ صلح کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ جو بھی معاویہ کے ساتھ صلح کرے اس کا خون مباح ہے۔ پھر سے خوارج نے فتنہ کھڑا کر دیا۔ خدا لعنت کرے خوارج پر۔ خوارج تو صرف فساد ڈالنا جانتے ہیں۔ کیا تم لوگوں نے بیعت نہیں کی؟ خدا کی لعنت ہو تم پر، تم نے ان کے باپ علی کے ساتھ بھی یہی کیا جو ان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ ہم معاویہ کے ساتھ صلح نہیں کریں گے۔ چلو حملہ کرو، آگ لگا دو، جلا دو۔ ارے تم صلح کرتے ہو؟ حملہ کرو۔ آگ کا دستہ کہاں ہے؟ دو، پھینک دو، لگا دو آگ۔ ابا محمد کہہ رہے ہیں مت لڑو، اپنے بھائیوں کو قتل نہ کرو۔ لگا دو، لگاؤ آگ، مار ڈالو۔ جلا دو ان کو، خاکستر بنا دو بالکل۔ آگے بڑھو، بڑھتے رہو۔ ابا محمد کہہ رہے ہیں اپنے بھائیوں کو قتل مت کرو۔ حسن ابن علی کے خیمے کو جلا دو، جلا ڈالو۔
حسن ابن علی کی ابا مل گئی ہے. چلو چلو. حسن ابن علی کی ابا ہے. یہ دیکھو حسن ابن علی کی ابا لایا ہوں. ان کا خیمہ ہم نے جلا دیا. حسن ابن علی کی ابا میرے پاس ہے. حسن ابن علی کی ابا ہے. میرا سلام ان تک ضرور پہنچانا. جاؤ جاؤ ان کی مدد کرو. جاؤ جاؤ. ابھی ابھی ابا محمد کا ایک قاصد اس پیغام کے ساتھ آیا ہے کہ میں امیر المومنین کی نیابت میں ابا محمد کے دیدار کے لیے جاؤں. کیا کیا کہا؟ امیر المومنین مجھے کہہ رہے ہو؟ جی امیر. یعنی ابا محمد نے تم سے کہا ہے کہ میری نیابت میں اسے دیکھنے کے لیے پھر سے آ جاؤ؟ جی امیر. نہیں سمجھا. خبر لائے ہیں کہ مدائن کی چھاؤنی پر فتنہ و فساد برپا کر دیا گیا ہے. آپ کا اپنا ہی ایک جاسوس تھا. پھر سے تمہارے جاسوسوں نے جھوٹی خبر لائی. نہیں سرکار، میری مراد یہ ہے کہ اس فتنہ و فساد کے بعد شاید ابا محمد آپ کے ساتھ صلح کے حق میں بیٹھ جائیں. تو اپنی طرف سے بکواس نہ کر. صلح کی کوئی بات نہیں. وہ صلح نہیں چاہتا تھا. وہ ہم سے ہرگز صلح نہیں کرے گا. یہ جھوٹ تو ہم نے گڑ لی تھی کہ وہ صلح چاہتا ہے. اب اس کے اس پیغام میں ضرور کوئی حکمت ہے. مگر جاسوس یہ خبر لائے ہیں کہ نام نہ لینا اپنے جاسوسوں کا. میرا ارادہ نہیں تھا کہ آپ کو رنجیدہ کر دوں امیر، لیکن اگر طے ہو جائے کہ میں وہاں جاؤں اور ابا محمد مجھ سے صلح نامے پہ دستخط کروائیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وہ جو بھی چاہے قبول کرنا، اس کی ہر شرط مان لینا. اب جاؤ. سعید، ابا محمد نے کہا ہے نگہبان کی ضرورت نہیں. نگہبان کے بغیر اطاعت کرو سعید. یہ کیسے ممکن ہے؟ دیکھو جوانوں، اگر نگہبانوں کو ہٹا دیا جائے
تو ان کی حفاظت کیسے ہوگی؟ ٹھیک ہے، پھر ان کی حفاظت کے لیے میں خود تلوار لے کر ان کے گھر کے آگے کھڑا ہو جاؤں گا۔ محمد، حسن ابن علی نے کہا ہے کہ سپاہیوں سے کہہ دیں کہ اب کوئی جنگ نہیں ہے، سب اپنے گھر لوٹ جائیں۔ احمد، جیسے ہی مطلع صاف ہو جائے تم مسکن کی جانب نکلو اور قیس ابن سعد سے کہہ دو کہ حسن ابن علی نے کہا ہے کہ فوج کو چھٹی دے دیں اور معاویہ کی فوج سے ٹکراؤ نہ ہونے دیں، اور کہو کہ حسن ابن علی معاویہ سے صلح کی بات کر رہے ہیں۔ لیکن اسی رات کو امام کے قریب ترین دوستوں نے امام کی مناجات سنی۔ خداوندا، میں کیسے کسی سے ڈروں جبکہ میری امید صرف تو ہے، اور کیسے کسی چیز کی پرواہ کروں جبکہ تجھ پہ بھروسہ کیا ہے۔ بار الہ مجھے بردباری عطا کر اور اپنے دین و قرآن کو دشمنوں پر کامیابی عطا کر۔ اگرچہ یہ تنگ نظر لوگ تیری نصرت اور کامیابی کو دیکھ نہیں سکتے، لیکن میں تو اپنی نگاہوں سے تیری مدد دیکھ رہا ہوں، اور مستقبل میں تیرے دین و قرآن اور تیرے پیغمبر کی سنت کی کامیابی پر پورا یقین رکھتا ہوں، اور ایک لمحہ بھی تیری نصرت کے وعدے پر شک نہیں کرتا۔ تم نے خود حسن ابن علی کو کہتے ہوئے سنا؟ نہیں، علی ابن حاتم نے بتایا۔ میں یقین نہیں کروں گا۔ انہوں نے مغیرہ کو پیغام بھی بھیجا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا۔ ابا محمد معاویہ سے صلح نہیں کریں گے۔ رو رہے ہیں؟ حسن ابن علی کی معصومیت پہ رو رہا ہوں۔ نہیں، یہ ناممکن ہے۔ عمر، مگر تم نے نہیں کہا تھا کہ وہ صلح نہیں کرے گا؟ صلح نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں نے ہر رخ سے دقت کے ساتھ جانچ لیا تھا، امکان نہیں تھا کہ صلح کرے۔ پھر کیسے اس صلح نامے پر دستخط کر دیا؟ نہیں معلوم، مجھے نہیں معلوم۔ اب تم کیا سمجھتے ہو؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ جاؤ باہر، باہر۔ عمر، کیا مجھ پہ کوئی خطرہ لاحق ہے؟ نہیں معلوم، اس وقت میری عقل کام نہیں کر رہی۔ مجھ پہ اچانک حملے کا ارادہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں۔ پھر تو کیا سوچ کے اس نے یہ دستخط کر دیا؟ کیا بتاؤں جب خود نہیں جانتا؟ جھوٹ بولتا ہے تو، شیطان سب کچھ جانتا ہے۔ یہ سارے نقشے تو نے بنائے ہیں، تو مجھے یہاں تک لایا۔ اب بھی تو ہی مجھے اس کا جواب بتائے گا، ورنہ اپنے اجداد کی قسم میں اپنے ہاتھوں سے تیری جان لوں گا۔ چھوڑ دو مجھے میرے حال پر۔ دوست، جانے نہ دے اسے۔
ابن آس، کچھ آرام کر لو، اچھی طرح سوچو، ایسی کوئی مشکل نہیں جو تم حل نہ کر سکو۔